آئیے ذرا قرآن مجید سے پوچھتے ہیں سورہ جاسیا ہے اس کی تفسیر گھر میں تفسیر اور قرآن کی ترجمے کو کھول کے پڑھ لیجی آیت سات آٹھ نو دس ویل لِكُلِّ افاکن أَثِيمٍ ہلاکت ہے بربادی ہے تباہی ہے اور جہنم کی سب سے گہری کھائی ہے اس شخص کے لیے جو جھوٹ گڑنے والا ہے گناہوں کا پلندہ ہے یسمع آیات اللہ اللہ کی کتاب کی آیتیں سنتا ہے ثم میں اسر مستقبل کا آیات سننے کے باوجود اپنے گناہ پر جھوٹ پر اسی طرح ڈٹا رہتا ہے قائم رہتا ہے کڑا رہتا ہے گویا کہ اس نے وہ آیات سنی نہیں فبشرہ ہو بیادا بن علیم اسے دردناک عذاب کی بشارت سنا دیجئے وَإِذَا عَلِمَ علیم امن شَيْئَا اگلی آیت اس سے بھی خطرناک مضمون اس سے بھی خطرناک بات بیان کر رہی ہے وَإِذَا عَلِمَ علی من شَيْئَا جب اسے ہماری آیتوں میں کسی آیت کا علم ہو جائے پتا چل جائے خبر لگ جائے بجائے ماننے کے تسلیم کرنے کے اس کے پیچھے چلنے کے اتباع کرنے کے اسے کھیل سمجھتا ہے اتخذہا دہ اس کا مذاق اڑاتا ہے کیسے وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى <سؤال> الصَّلَاةِ اتَّخَدُوهَا حُزُوًا وَلَعِبَا ایک مثال قرآن بیان کرتا ہے جب تم آزان دیتے ہو نماز کی طرف آواز لگاتے ہو یہ اس کا مزاق اڑاتے ہیں مزاق اڑانے کا مطلب تو یہ ہے کہ آزان کے ساتھ ہسنا کھیلنا لیکن آزان کے کلمات کو سن کر ہوا میں اڑا دینا یہ بھی اللہ اکبر کی توہین نہیں ہے لیکن ناقدری ہے یا نہیں حی علی الصلاح او نماز کی طرف حی علی الفلاح کامیابی کی طرف ان کلمات کو سن کر ان پہ توجہ نہ دینے والا توہین نہیں کر رہا لیکن ناقدری کر رہا نہیں کر رہا وہ ہے یا نہیں کال نمیاس ما گویا کہ سنا ہی نہیں اس نے وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَدُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهُوَا آپ چھوڑ دیجئے ان لوگوں کو جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنایا اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنایا ان لوگوں کو چھوڑ دیجئے کیوں؟ وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاتُ الدُّنِيَا انہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا اور دنیا کی سب سے بڑی حقیقت اب کی معرفت اور پہچان ہے جانے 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 میں یہ سمجھتا ہوں اور جانتا ہوں, جانتا ہوں جانتا جانتا کہ آج کا نوجوان آج کا شخص یہ کہتے ہوئے سنائی دیتا ہے سائنس نے بڑی ترقی کر لی آج انسان چاند پہ کمندے ڈال رہا ہے مریخ تک پہنچ چکا ہے سورت پہ جانے کی باتیں ہو رہی ہیں سمندروں کی تیہوں کو انسان کھوج چکا ہے پہاڑوں کی گہرائیوں تک پہنچ چکا ہے سب کچھ تسلیم ہے لیکن ان ساری چیزوں کو جاننے والے کے متعلق ایک چھوٹا سا سوال ہے تم نے دنیا کے گہرے سمندروں میں غوتے لگائے ان کے اندر کی مخلوقات کا پتہ لگایا وہاں کے پودوں پھولوں کو جان لیا وہاں کی مچھلی آبی مخلوقات کو سمجھا تم نے زمین کے چپے چپے کو کھود مارا آسمانوں کی بلندیوں پہ چڑھ گئے لیکن کبھی تمہارے زمیر کے اندر سب سے بڑے حق کی آواز جو لا الہ الا اللہ کی ہے وہ تمہیں سمجھ میں کیوں نہیں آئی یا تو حقیقت کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی گئی یا اس سے صرف نظر کیا گیا ایک چھوٹی سی سوئی اور ایک ماچس کی ایک تیلی بغیر محنت کے اور ہزاروں سینکڑوں لوگوں کی محنت کے بغیر وجود میں نہیں آتی کائنات کی اتنی بڑی وسعت اپنے اندر لاکھوں مخلوقات کو سمائے ہوئے اس کو دیکھنے والا باریکی سے اس کی زندگی کو سمجھنے والا یہ نہیں سمجھ سکا ساری زندگی کہ یا اس کو پیدا کرنے والا کون ہے از خود بن گئی اتنی بڑی حقیقت کے اوپر پردہ ڈالنے کی کوشش کی گئی اور کہا گیا کہ کائنات یہ خود بخود وجود میں آ گئی اسے کسی نے وجود نہیں دیا اور یہ انکار اس اس کیا گیا کی کی وجہ بھی یہ یہ تھی کہ یہ پورے دین کی دیوار گرا دی جائے جب ہم اللہ کو ہی نہیں مانتے رب کو نہیں مانتے تو پھر اس کے پیغمبر کو کیسے مانیں گے کہ اللہ نے اسے بھیجا ہے ہم اس کی کتابوں کو کیسے مانیں گے کہ اس, اس نے کتابیں اتاری ہیں